सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। सूरत आल इमरान आयत नंबर 130 से लेकर 143 तक। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना, ओ लोगो जो आमनु ईमान लाए हो, ला तअकुलू ना खाओ, अर्रिबा सूद, अज़आफ़न दुगना, मुज़ाअफ़तन चुगना, वत्तकुल्लाह डरो अल्लाह से, लअल्लकुम ताकि तुम क्या हो, तुफ़लिहून फला निजात हासिल करो। वत्तकू और बचते रहो, अन्नारा आग से, अल्लती वो जो उइद्दत तैयार की गई है, लिल काफिरीन काफरों के लिए। फरमाया, ए ईमान वालो, दुगना चुगना सूद ना खाओ और अल्लाह से डरो ताकि निजात हासिल करो, और दोज़ख की आग से बचो जो काफरों के लिए तैयार की गई है। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे और जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान है तो उसे जहन्नम से निकाल दो। ये बुखारी की हदीस है। अल्लाह ताला हमें भी जहन्नम की आग से बचाए और नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। फरमाया, व अती और अतात करो अल्लाह की, वर रसूला रसूल की, लअल्लकुम ताकि तुम पर तुरहमून रहमत हो। फरमाया, और अल्लाह और उसके रसूल की अतात करो ताकि तुम पर रहमत हो, अल्लाह की रहमत हो। तो इसमें अल्लाह की रहमत क्या है? अल्लाह ताला जन्नत से फरमाएंगे, ये हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि अल्लाह ताला जन्नत से फरमाएंगे कि तू मेरी रहमत है और मेरा जिसको दिल करूँगा मैं उसको जन्नत अता फरमाऊँगा। और ये मुस्लिम की हदीस है। और आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, वसारी और लपको या दौड़ो तुम, या जो भी तुम्हारा दुनिया में दौड़े लगाने को दिल करता है ना तो दौड़ो, मगर किस तरफ को? इला तरफ मगफिरतिन बख्शिश की। किसकी बख्शिश? में रब्बिकुम रब अपने की, व जन्नतिन और जन्नत की लंबाई नहीं बताई, अर्ज़ बताया, अर्ज़ुहा जिसका अर्ज़, अस्समावातु आसमान, वल अर्ज़ु और ज़मीन, वो इद्दत तैयार की गई है किसके लिए? लिल मुत्तकीन परहेज़गारों के लिए। फरमाया, और अपने परवरदिगार की बख्शिश और बहिश्त की तरफ लपको जिसका अर्ज़ आसमान और ज़मीन के बराबर है, और जो अल्लाह से डरने वालों के लिए तैयार की गई है। अल्लाह से डरने वालों की फिर अल्लाह ताला ने निशानियाँ बता दी। अल्लाज़ीना जो लोग, युनफिकूना खर्च करते हैं, फिस्सर्राई आसूदगी में, खुशहाली में, और दूसरी इसमें तो फिर भी कर लेते हैं मगर दूसरी बात जो है बड़ी अहम है, वज़्ज़र्राई और तंगी में। ये ज़रूरी नहीं है जिसके पास थोड़ा माल है तो उसमें से थोड़ा खर्च कर देगा। और क्या करते हैं ये परहेज़गार जो हैं, ये अल्लाह से डरने वाले, और क्या करते हैं? वल काज़िमीना और रोकने वाले, अल गैज़ा गुस्से को, वल आफीना और दरगुज़र करने वाले, किससे? अनिन्नासी लोगों से। इसमें किसी का नाम नहीं मेंशन किया, अल्लाह ताला ने बताया कि लोगों के कसूर माफ़ करते हैं। वल्लाहु और अल्लाह युहिब्बु दोस्त रखता है, अल मुहसिनीन एहसान करने वालों को। तो इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो अपने पर और बहिश्त की तरफ लपको जिसका अर्ज़ आसमान और ज़मीन के बराबर है, और जो अल्लाह से डरने वालों के लिए तैयार की गई है। अल्लाह से डरने वालों की निशानी बताई, जो आसूदगी और तंगी में अपना माल
अल्लाह की राह में खर्च करते हैं और गुस्से को रोकते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक का मफ़हूम है कि पहलवान वो नहीं है जो किसी को बिछाड़ ले, पहलवान वो है जो अपने आप को अपने नफ्स के ऊपर काबू पा ले, वो है असली पहलवान। और गुस्से को रोकने के लिए हदीस पाक का मफ़हूम है, आसन फरमाया जब तुम्हें गुस्सा आए तो अपनी पोजीशन को चेंज करो, अपने आप को खड़े हो तो बैठ जाओ, बैठे हो तो लेट जाओ। और फिर आसन फरमाया वज़ू कर लो, वज़ू से भी इंसान को चेंज आती है, अल्लाह ताला की रहमत उतरती है और गुस्सा थोड़ा हो जाता है। और फिर लोगों के कसूर माफ़ करते हैं। एक तो पहले गुस्से को रोकते हैं ये, और दूसरा जो है ये बहुत अहम काम है। और क्या करते हैं, और अल्लाह नेकूकारों को दोस्त रखता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 बातों की हकीकत पर मैं कसम खाता हूँ, सदका करने से बंदे का माल कम नहीं होता, माफ़ कर देने से अल्लाह ताला बंदे की इज़्ज़त में इजाफ़ा फरमा देता है, और जो बंदा सवाल करके सवाल करने का दरवाज़ा खोल लेता है तो अल्लाह इस पर फ़कीरी का दरवाज़ा खोल देता है। जबकि मुस्लिम की हदीस के अल्फाज ये हैं, जो अल्लाह के लिए तवाज़े और इनकिसार से काम ले, अल्लाह ताला इसे आला मकाम अता फरमाता है। ये तिरमिज़ी की और मुस्लिम की हदीस है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल्लज़ीना, और जो लोग इज़ा जब फ़अलू करे फ़ाहिशतन खुला गुनाह औ या ज़लमु जुल्म करे अनफुसहुम अपने हक़ में, ज़करू याद करते हैं अल्लाह को, फ़स्तग़फ़रू फिर बख्शिश मांगते हैं, लिज़ुनूबिहिम गुनाहों अपने की, व मन और कौन, यग़फ़िरु बख्शता है अज़्ज़ुनूबा गुनाहों को, इल्ला सवाए अल्लाह के, वलम और नहीं, युसिर्रु अड़ते, अला मा फ़अलू जो अफ़ाल करे या जो काम करे, वहुम और वो यालमून जानते हैं। फरमाया और वो कि जब कोई खुला गुनाह अपने हक़ में कोई और बुराई कर बैठते हैं तो अल्लाह को याद करते हैं और अपने गुनाहों की बख्शिश मांगते हैं। और फिर अल्लाह ताला ने अहम बात बताई कि और अल्लाह के सिवा गुनाह बख्श भी कौन सकता है। बंदा जब अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता है तो अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं, कहते हैं इसे पता है कि मुझे कोई माफ़ करने वाला है। इससे गुनाह हो जाते और फिर माफ़ी मांगता है, गुनाह हो जाता है फिर माफ़ी मांगता है। तो फरमाया और जानबूझकर क्या नहीं करते, अपने अफ़ाल पर अड़े नहीं रहते। जब पता चल जाए ये सही काम नहीं है तो उसको फिर फ़ौरन छोड़ देते हैं। सैयदना अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदो तुम रात दिन गुनाह करते हो और मैं तमाम गुनाहों को माफ़ करता हूँ, लिहाजा तुम मुझसे माफ़ी मांगो, मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगा। ये मुस्लिम की हदीस है। गुनाह जानबूझ के नहीं हो जाते हैं तो फिर उस पर वो अल्लाह के सच्चे दिल से माफ़ी मांग लेते हैं। और हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हज़रत अब्दुल्ला बिन उमरू रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम रहम करो तुम पर भी रहम किया जाएगा, तुम माफ़ करो तुम्हें भी माफ़ किया जाएगा। उन लोगों के लिए तबाही और बर्बादी है जो बात को सुनते तो हैं मगर समझते नहीं, और इन गुनाह पर इसरार करने वालों के लिए भी हलाकत है जो जानते बूझते भी अपने गुनाहों पर इसरार करते हैं। फरमाया कि क्या करते हैं ये, अल्लाह ताला फरमाते हैं
اور اپنے افعال پر اڑے نہیں رہتے۔ پھر فرمایا اولئک، یہی لوگ، جزاؤ صلہ ہے، ہم ان کا، مغفرۃ بخشش، کس کی طرف سے، من ربہم طرف سے ان کے پروردگار کی، وجنات اور جنتیں، تجری بہتی ہیں، من تحتہا نیچے ان کے، الانہار نہریں، خالدین ہمیشہ رہنے کو، فیہا اس میں، ونعم اور اچھا، اجر بدلہ ہے، العالمین کام کرنے والوں کا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایسے ہی لوگوں کا صلہ پروردگار کی طرف سے کیسے ہے، بخشش اور باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں، اور وہ ان میں کتنے دن رہیں گے، ہمیشہ بستے رہیں گے۔ اور پھر یہ کیسے ملا، اور اچھے کام کرنے والوں کا بدلہ بہت اچھا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قد خلت، تحقیق گزر چکے، من قبل تمہارے، سنن بہت سے واقعات، فسیرو پس سیر کرو، فی الارض زمین میں، فانظروا پھر دیکھ لو، کیفا کس طرح، کانا ہوا، عاقبۃ انجام، المکذبین جھٹلانے والوں کا۔ فرمایا تم لوگوں سے پہلے بھی بہت سے واقعات گزر چکے ہیں، تو تم زمین میں سیر کر کے دیکھ لو جھٹلانے والوں کا کیسا انجام ہوا۔ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، جھٹلانے والوں کی بات ہوئی، اللہ تعالیٰ ہمیں فرمانبرداروں میں ہمارا نام لکھ دے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ھذا بیان، یہ کھلی بات ہے یا بیان ہے، کس کے لیے، للناس لوگوں کے لیے، وہدی اور ہدایت، وموعظۃ اور نصیحت، کس کے لیے، للمتقین اہل تقوی کے لیے۔ یہ قرآن پاک لوگوں کے لیے بیان اور سری، اور اہل تقوی کے لیے ہدایت اور نصیحت ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولا تہنوا، اور نہ سست ہو یا بے دل ہو، ولا تحزنوا اور نہ غم کرو، وانتم اور تم ہی الاعلون غالب رہو گے، اگر کنتم ہو تم مؤمنین مومن۔ فرمایا یہ قرآن لوگوں کے لیے بیان سری اور اہل تقوی کے لیے ہدایت اور نصیحت ہے۔ اور دیکھو، بے دل نہ ہونا اور نہ کسی طرح کا غم کرنا، اگر تم مومن صادق ہو تو تم ہی غالب رہو گے۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں بڑی اہم بات بتائی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر لوگوں کے غلبے سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے، ترجمہ میں پڑھتی ہوں، اے اللہ، میں فقر اور غم سے، عاجزی اور سستی سے، بزدلی اور بخل سے، اور قرض چڑھ جانے اور لوگوں کے غلبے سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ سیدنا صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان قریب تم پر ہر طرف سے قومیں اس طرح ٹوٹ پڑیں گی جیسے کھانے والے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ ہم نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہماری یہ حالت قلت تعداد کی وجہ سے ہوگی؟ آپ نے فرمایا تم تعداد میں بہت زیادہ ہوگے، لیکن تمہاری حیثیت سمندر میں جاگ کی سی ہوگی۔ تمہارے دشمن کے دلوں سے تمہارا روب نکل جائے گا، اور تمہارے دلوں میں کیا آئے گا؟ وہن پیدا ہو جائے گا۔ ہم نے عرض کی وہن کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زندگی سے محبت اور موت سے نفرت۔ یہ مسند احمد کی حدیث ہے۔ اور
اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا یَمْسَسْکُمْ اگر لگا ہے تمہیں یا پہنچا ہے تمہیں کرہن کوئی زخم فقد مسّا تو لگ چکا ہے القوم ان لوگوں کو بھی کرہن زخم مثلہ ایسا ہی یعنی جنگ بدر میں وَتِلْکَ اور یہ الایام دن ہیں نداولها ہم باری باری بدلتے ہیں ان کو بین الناس درمیان لوگوں کے وَلِيَعْلَمَ تاکہ جان لیں ممیز کر دے اللہ الذین ان کو جو آمنوا ایمان لائے وَيَتَّخِذَ اور بنائے منکم تم میں سے شہداء گواہ واللہ اور اللہ لا یحب نہیں پسند کرتا الظالمین ظالموں کو وَلِيُمَحِّصَ اور اس لیے بھی کہ پاک کرے یا خالص کرے اللہ الذین لوگوں کو جو آمنوا ایمان لائے وَيَمْحَقَ حق اور ایمان لائے اور نابود کر دے الکافرین کافروں کو۔ فرمایا اگر تمہیں زخم شکست لگا ہے تو ان لوگوں کو یعنی یہ جنگ احد میں جو لگا ہے تو ان لوگوں کو بھی ایسا ہی زخم لگ چکا ہے۔ کیا زخم لگ چکا ہے؟ ان کے 70 سردار مارے گئے تھے جنگ بدر میں، اور ادھر کیا ہوا کہ ادھر صحابہ کرام روایت میں آتا ہے کہ 70 جلیل القدر صحابی شہید ہوئے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ کیا ہے کہ میں اللہ کے لائے ہوئے دن اور یہ دن ہیں کہ ہم ان کو لوگوں میں بدلتے رہتے ہیں، یعنی جب بھی ہمارے ساتھ کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ہمارا دھیان اس طرف بھی جایا کرے، اللہ دن پھیرتا رہتا ہے۔ اور اس سے یہ بھی مقصود تھا کہ اللہ ایمان والوں کو ممیز کر دے اور تم میں سے گواہ بنائے، اور اللہ بے انصافوں کو پسند نہیں کرتا۔ بے انصافی کیا ہے کہ سارا کچھ میرے لیے صحیح ہو جائے اور دوسروں کے لیے نقصان، یہ پورے انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے اور کہا کہ مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک وہ جو چیز اپنے لیے پسند کرتا ہے اپنے مسلمان بھائی کے لیے نہ پسند کرے۔ اور بے انصافی ہے کہ میں اگر چاہوں کہ ہر وقت میرا تو بھلا ہی ہوتا رہے اور میری طرف کوئی نہ آئے نقصان، اور سب دوسروں کا ہو تو مجھے پرواہ نہ ہو۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور یہ بھی مقصود تھا کہ اللہ ایمان والوں کو خالص مومن بنا دے اور کافروں کو نابود کر دے۔ سیدنا قیس بن ابی حازم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے سیدنا طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ دیکھا کہ وہ شل تھا، اس کے ساتھ احد کے دن انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا تھا، بخاری کی حدیث ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سیدنا وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بدر کے دن تیمہ بن عدی کو قتل کر دیا تھا۔ اب میرے آقا جبیر بن مطعم نے مجھ سے کہا اگر میرے چچا تیمہ کے بدلے تم حمزہ کو قتل کر دو تو تم آزاد ہو۔ پھر وہ وقت آیا کہ مکہ کے لوگ عینین کے جنگ کے لیے نکلے۔ عینین اس پہاڑی کا نام ہے جو احد پہاڑ کے سامنے واقع ہے، اور ان دونوں کے درمیان وادی حائل ہے۔ بہرحال میں بھی لڑائی کے ارادے سے مکہ کے لوگوں کے ہمراہ ہو لیا۔ جب احد میں پہنچے اور لڑائی شروع ہوئی تو میں ایک چٹان کے نیچے حمزہ کی طاق میں بیٹھ گیا۔ جنگ کے دوران میں آخر کار ایک موقع ایسا آیا کہ وہ مجھ سے قریب ہو گیا۔ میں نے اپنا نیزہ ان کی طرف پھینکا، نیزہ ان کی ناف کے نیچے لگا اور یہ پار ہو گیا، اس سے وہ شہید ہو گئے اور میرا عہد پورا ہو گیا۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ ایسے بہت سارے صحابیوں کے جلیل القدر صحابہ کرام کے بہت سارے واقعات ہیں جو آئے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حسبتم کیا سمجھتے ہو تم ان یہ کہ تدخلوا داخل ہو جاؤ گے
الجنت جنت میں، ولما اور ابھی تک نہیں، یعلم معلوم کیا، اللہ نے، الذین ان لوگوں کو، جاہدوا جنہوں نے جہاد کیا، منکم تم میں سے، ویعلم اور معلوم کرے، الصابرین صبر کرنے والوں کو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ بے آزمائش بہشت میں داخل ہو جاؤ گے، حالانکہ ابھی اللہ نے تم میں سے جہاد کرنے والوں کو اچھی طرح معلوم کیا ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ وَيَعْلَمَ اور جان لے، وَيَعْلَمَ اور جان لے، الصابرین ثابت قدم رہنے والوں کو، وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق، کنتم تھے تم، تمنا کرتے، الموت موت کی، من قبل اس سے پہلے، ان تلقوہ یہ کہ تلقوہ اس سے، فقد تو تحقیق ملو اس سے، یعنی تم تو موت کی تمنا کرتے تھے کہ ملو اس سے، فقد تو تحقیق، رأیتموہ تم نے دیکھ لیا اس کو، وانتم اور تم تنظرون دیکھ رہے تھے۔ فرمایا، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ بے آزمائش بہشت میں جا داخل ہوگے، حالانکہ ابھی اللہ نے تم میں سے جہاد کرنے والوں کو اچھی طرح معلوم کیا ہی نہیں، اور یہ بھی مقصود ہے کہ وہ ثابت قدم رہنے والوں کو معلوم کرے، اور تم موت شہادت کے آنے سے پہلے اس کی تمنا کیا کرتے تھے، سو تم نے اس کو آنکھوں سے دیکھ لیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا آنکھوں سے کیا دیکھ لیا کہ جب جنگ احد ہوئی تو پھر سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے کہا کہ تم یہ گمان نہ کرو کہ بغیر جہاد کیے ہی جنت میں داخل ہو جاؤ گے، اس لیے غزوہ احد میں جو کچھ ہوا اسے ہونا ہی تھا، تاکہ اللہ عملی طور پر جان لے کہ کون اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے اور اس کی راہ کون اس راہ پر صبر کرتا ہے۔ اور پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ یہ اشارہ ان صحابہ کرام کی طرف سے ہے جو غزوہ بدر میں شریک نہ ہو سکنے کی وجہ سے ایک احساس محرومی رکھتے تھے کہ میدان کارزار گرم ہو تو وہ بھی کافروں کی سرکوبی کے لیے جہاد کی فضیلت حاصل کریں۔ انہی صحابہ نے غزوہ احد میں جوش جہاد سے کام لیتے ہوئے مدینہ سے باہر نکلنے کا مشورہ دیا تھا، لیکن جب مسلمانوں کی فتح کافروں کے اچانک حملے سے وقتی طور پر شکست میں تبدیل ہو گئی تو یہ پرجوش مجاہدین بھی سراسیمگی کا شکار ہو گیا، اور بعض نے رائے فرار اختیار کی اور بہت تھوڑے لوگ ہی ثابت قدم رہے۔ اس لیے حدیث میں آتا ہے، سیدنا عبداللہ بن ابی اوفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دشمن سے بھیڑ کی تمنا نہ کیا کرو، بلکہ اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا مانگتے رہا کرو۔ ہاں البتہ اگر دشمن سے مقابلہ ہو جائے تو پھر صبر کا مظاہرہ کرو اور خوب جان لو کہ جنت کہاں ہے، تلواروں کے سائے تلے ہے۔ بخاری کی حدیث ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح پڑھ کر صحیح عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔